السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ڈاکٹر ابراہیم عرض کر رہا ہوں۔ یہ اسٹرکٹ ایریا ہے ایمپیتھک ریمیڈی اسٹرکٹا۔ سمٹم یہ ہے کہ جب جوڑوں کے اوپر درد ہو، سوجن ہو اور اس کے ساتھ سرخی ہو، اور اس کے بعد یہی درد سوجن سرخی جو ہے وہ نزلے میں بدل جائے، اور اس کے ساتھ جو ہے کھانسی ایسی ہو جو رات کو خشک ہو، صبح دن آئے تو وہی کھانسی بلغمی کھانسی کے اندر تبدیل ہو جائے، اور اس کے ساتھ اس کی سمٹم کچھ آنکھوں میں بھی آتی ہیں۔ نزلہ زکام ہونے سے پہلے کی جو کیفیت ہوتی ہے، جیسے پیشانی میں بوجھ، آنکھوں کے اوپر بوجھ سا، ناک کی جڑ کے اندر جو ہے وہ جھنجھلاہٹ سی، اور جو ہے وہ بار بار ناک جو ہے وہ نکالنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ناک خشک ہوتا ہے۔ تو اس طرح کی اگر سمٹم پیشنٹ کے اندر آ رہی ہیں تو آپ جو ہے وہ سسٹکٹا پلمونیریا ضرور آزمائیں۔ پوٹینسی آپ اپنے کسی قریبی ڈاکٹر کو چیک کروا کے پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔